السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ نے بالکل صحیح پڑھا ہے, مسمو کا من انتا, تمہارا کیا نام ہے, تم کون ہو. ہم عربی سیکھنا شروع کریں گے, عربی بول چال کس طرح ہوتی ہے. میں انشاءاللہ آپ کو روزانہ دو دو جملے, تین تین جملے آپ کے لیے لے کر آؤں گا عربی زبان میں. عربی زبان کیسے بولتے ہیں آپ ان کو نوٹ کر لیجئے اور اپنے دوستوں کے ساتھ آپ بات چیت کیجئے. آپ یاد رکھیں گے بات چیت کر کے, بات چیت کرتے رہیں گے تو آپ کو یاد رہے گی. تو ہمیں کسی سے کسی کا نام پوچھنا ہو, سب سے پہلے ہم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کہیں گے. سامنے والا کہے گا وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جسے ہم انگلش میں پوچھتے ہیں واٹ از یور نیم, تمہارا نیم کیا ہے, تمہارا نام کیا ہے. تو عربی میں ہم پوچھتے ہیں مسمو کا, میم کو سین میں ڈائریکٹ جوائن کر دیں گے, مسمو کا تمہارا نام کیا ہے. اس کا آنسر کیا ہوگا, سامنے والا اس کا آنسر دے گا اسمی, میرا نام اسمی ویس خان, یا پھر اسمی خالد, اسمی زید, جو بھی نام ہو اس کو آپ اسمی کے بعد لے آئیے گا اسمی خالد. یا پھر وہ یہ بھی آپ سے سوال کر سکتا ہے من انت, تم کون ہو, ہو آر یو. من انت کا مطلب ہوتا ہے ہو آر یو, تم کون ہو. تو اس کے جواب میں آپ کہہ سکتے ہیں انا ویس, انا خالد, انا زید, انا حامد, تو کچھ بھی آپ لگا سکتے ہیں. اس کے آنسر میں آپ کیا کہیں گے, انا, انا کے معنی میں. تو پوچھے مسمو کا تمہارا نام کیا ہے, تو جواب کیا ہوگا اسمی خالد. اور پوچھے من انت, تم کون ہو, تو آپ جواب دے سکتے ہیں انا زید, انا خالد. تو اسی طرح کے روزانہ چھوٹے چھوٹے جملے عربی زبان میں سیکھنے کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیے. اور اگر آپ چینل پر نئے آئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیجیے.